دیوبندی وہابی بن مذہبوں کی جنازے کی نماز پڑھنا کفر ہے، ہاں آخر کیوں کفر ہے؟ اس لیے کہ دیوبندی اور وہابی ان کے عقائد کفریہ ہیں، وہ بہت ساری وجوہ سے جو ہے بہت سارے ضروریات دین کے جو ہے کا انکار کرتے ہیں، اور حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کو اور تمام انبیاء کو وہ کسی کو جو ہے نہیں مانتے کہ ان کو غیب کی خبر ہے، اور غیب کا انکار کرنا جو ہے یہ کفر ہے اور وہ نبوت کا انکار ہے، یہی ایک ان کے کافی ہونے کے لیے جو ہے کافی ہے، اور اس کے علاوہ ان کے بہت سارے عقائد کفریہ ہیں، اور دیوبندی جو ہے وہ ان سے ہی بدتر ہیں کہ انہوں نے جو ہے اپنی گستاخیاں اللہ رسول کی شان میں جو ہے سخت گستاخیاں کی، لکھی اور چھاپی، اور جو ہے علماء حرمین شریفین نے جو ہے یہ فرمایا کہ جو ان کے کفر و عذاب میں مطلع ہو کر کے ان کے کفر و عذاب پر مطلع ہو کر کے ان کے کفر و عذاب میں شک کرے، ان کے عقائد کفریہ پر مطلع ہو کر کے وہ انہی کی طرح سے کافر مرتد بیدید ہے، اور کافر کے لیے جو ہے وہ نماز جنازہ پڑھنا اس لیے کفر ہے کہ طلب ہی اس لیے فرمایا کہ تکذیب اللہ تعالی فیما اخبرا والدعاء بالمغفرۃ للکافر کفر، کافر کی نماز جنازہ جو ہے وہ پڑھنا اس وجہ سے کفر ہے کہ اس وجہ سے یہ ہے کہ جو اس کی نماز جنازہ پڑھتا ہے وہ گویا اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو ہے اس خبر میں جو اس نے خبر دی اس کی تکذیب کرتا ہے، کہ اللہ تعالیٰ جو فرماتا ہے کہ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بھی، اللہ تعالیٰ اس کو معاف نہیں فرماتا کہ اس کے ساتھ جو ہے کفر کیا جائے، اور یہ نماز جنازہ پڑھنے کے لیے کھڑا ہوا کہ اللہ اس کو بخش دے، کہ اللہ اس کو بخش دے، تو یہ اس کی جو ہے جو وہ پڑھتا ہے تو اس نے جو ہے گویا کہ اللہ کے جو ہے کلام کو وہ جھٹلا رہا ہے، وہ دعا بالمغفرۃ للکافر کفر، اور امام قلافی نے کہا کہ مغفرت کی دعا کافر کے لیے جو ہے مانگنا جو ہے یہ کفر ہے، اس وجہ سے نماز جنازہ اس کی پڑھنا کفر